अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी जीपां आ गई कचहरियों खाली ते सजणा नू कैद हो गई है। आज तक सजणा नू ही कैद हो गई है, तुहानू पता है। मेरे मियाँ वाली से खबर आ गई है। मेरा ताल्लुक ग्राई मियाँ वाली, इमरान खान का इलाका मियाँ वाली, वहां से बड़ी गरम गरम खबर आ गई है ते जीपां ते टांगा भी दोवें आ गया कचहरियों खाली। लो जी बहुत बड़ी खबर। अपोजिशन लीडर, पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर जनाब अहमद भच्चर साहब, जी अहमद भच्चर साहब, उनको भी सज़ा हो गई और इमरान खान के जो साथी थे उनको भी सज़ा हो गई। और सज़ा हुई है 10 साल की सज़ा हो गई है। बहुत बड़ी खबर है जो आपको इस वक्त हम दे रहे हैं कि इस वक्त जनाब अली अभी ताज़ा खबर आई है। सरगोदा की जो दहशत गर्दी की अदालत है उसने इमरान नियाजी के 9 मई के केसों में मुलव्वस लोगों को 10 साल की सज़ा हुई है। दोस्तों ये मुझे ज़ाती मेरे नॉलेज में है। इतना ख़तरनाक हमला था मियाँ वाली में, यकीन करें इतना ख़तरनाक कि मैं आपको क्या बताऊं। मियाँ वाली ऐसी एयरबेस है जिसके ऊपर F-16 होते हैं। F-16 जहाज़ मियाँ वाली बेस पे होते हैं। और इन जालमों ने ये किया, पहले तो जो हमारा नुमाइशी जहाज़ वैसे जो चौक पे लगा हुआ था ना, जैसे वो MM आलम के जहाज़ लगे हुए हैं ना चौकों पे, उन्होंने पहले उसको तबाह किया और फिर एयर बेस पे चले गए जनाब। और वो को 200-250 बंदे थे, उन्होंने सारी 4 दीवारियाँ गिरा दी। और ये आंखों देखा हाल लोगों ने मुझे बताया है कि वो जो हमारे जहाज़ थे ना, दीवारें गिराते हुए, तोड़ फोड़ करते हुए सारा जहाज़ों के बिल्कुल करीब पहुंच गए। जहाज़ों के इतने करीब पहुंच गए जितना इस वक्त मैं आपके पास करीब पहुंचा। तो वो आग लगाने ही वाले थे कि वहाँ उन्होंने इंतज़ामिया ने देखा कि जनाब ये तो बिल्कुल तोड़ फोड़ करके दीवारें गिरा के, ये नहीं, वो वीडियो मौजूद है। ये नहीं को गेट तोड़ा उन्होंने, जैसे जना हाउस का गेट तोड़ा है लाहौर में, वो नहीं है। इन्होंने दीवारें गिरा के, 4 दीवारियां गिरा के अंदर पहुंचे और बिल्कुल जहाज को वो तीली लगाने ही वाले थे कि उन्होंने फिर आगे से एयरफोर्स वालों ने फायरिंग की और वहां से ये पीछे हटे। ये इतने खतरनाक गंदे यहूदी हैं, ये इतने खतरनाक हैं। आज हमारे पास जितने F-16 जहाज है ना, अगर एयरफोर्स वाले फायरिंग ना करते तो यकीन करें वो सारे जहाज इन्होंने तबाह कर देने थे। इन्होंने कहा जी कि साडा अपना बंदा जहाज है इमरान मानी, तो ऐसी क्यों पीछे लगी है। ये मियाँ वाली के सारे इसके कबीले के इधर उधर के लोग थे। आज उनको ये सज़ा हुई है, बहुत खुशी की बात है। हर जगह ये 9 मई की सज़ा, आप समझ लें हर जगह ऐसी सज़ा होगी, हर जगह। ये जो मुराद सईद बने, इसको कई सज़ाएं ऐसी हो चुकी हैं, कई सज़ाएं ऐसी होंगी अभी। तो ये जनाब अली आज जो अभी खबर आई है कि सरगोदा की दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान खान के 9 मई के साथियों को 10 साल की सज़ा सुना दी है। ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और ये ट्रेंड चलेगा। अभी ये मैं देख रहा था, वो इमरान रियाज साहब कह रहे थे कि जनाब अली वो गवाहियाँ हुई हैं इमरान खान के खिलाफ। एक मेज़ के नीचे घुस गया था, एक सोफे के नीचे, तो उन्होंने कहा जी हमने सारी बातें सुनी हैं, इमरान खान कह रहा था कि सारी तबाही करो। आप क्या क्या कहते हैं? इमरान कहे या ना कहे सारी दुनिया को नहीं पता। अभी किसी ने मुझे मुराद सईद की वीडियो भेजी है कि जो टारगेट आपको बताए गए थे उसके ऊपर निकलो, इनकलाब लाओ, इनकलाब का वक्त आ गया है, अपनी गैरत दिखाओ, इमरान को बचाओ, पाकिस्तान में इनकलाब लाओ। वो ऐसी बातें कर रहे और ये हर जगह ऐसे उन्होंने की है। 40 मकामात पे, फौज के 40 मकामात पे हमला किए। ये नहीं कि कोई एक जगह आई है तो उन्होंने कहा कि ये सामने आ गया है जना हाउस, कोर कमांडर हाउस, तो चले हमला कर देते हैं। 40 मकामात पे, मुल्तान, वो फैसलाबाद, लाहौर, पिंडी, मियाँ वाली,
جہاں جہاں ہماری فورس تھی، ہماری فوج تھی، کیونکہ اصل انقلاب تو فوج کے خلاف تھا نا۔ وہ کل میں ایک دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا جی کہ شکر کریں کہ یہ نہیں ہوا، ورنہ عمران خان نے سارے سیاستدانوں کو قتل کرنا تھا، اس کے اپنے سارے مخالفین کو قتل کرنا تھا، فوج کو قتل کرنا تھا۔ فیض حمید کے ساتھ جو اس نے بنایا ہے، وہ چٹھے نے بھی بیان دے دی ہے۔ یہ دوسری بڑی خبر ہے، وہ ایک کمشنر چٹھے نے بیان دیا تھا کہ جناب پنڈی میں دھاندلی ہوئی اور مجھے کہا گیا اور یہ وہ، اس نے بیان دیا ہے کہ مجھے فیض حمید نے کہا ہے کہ جناب آپ یہ پریس کانفرنس کریں، اور اس نے یہ بھی بیان میں کہا ہے، یہ فیض حمید کے بیان میں بھی اس نے بولا ہے، عمران خان کے بیان میں بھی، اس کمشنر نے، چٹھا کمشنر، آج ایک چٹھا ایم ایل اے بھی تھا، اس کو بھی 10 سال سزا ہوئی ہے یہ اپوزیشن لیڈر احمد بچر کے ساتھ۔ تو اس چٹھے نے بتایا، کمشنر نے، کہ مجھے فیض حمید نے بلایا اور کہا کہ آپ یہ پریس کانفرنس کریں اور آپ کو ہم بچا لیں گے، اور 24 میں عمران خان وزیر اعظم ہوگا اور میں صدر پاکستان ہوں گا، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں، آپ پریس کانفرنس کریں۔ تو اس نے یہ بیان کال ریکارڈ کروایا، پتہ ہے آپ کو، جس کا یہ تماشا لگا رہے ہیں۔ تو سر جی ہر طرف سے خبریں آ گئی ہیں، کاش کوئی دلیر حکمران ہوتا تو آج پی ٹی آئی کے اوپر پابندی ہوتی۔ کوئی جماعت، میں کہتا ہوں اس وقت کوئی جماعت، اے این پی پہ پہلے پابندی لگی ہے، جماعت اسلامی پہ لگی ہے، وہ سیاسی پابندیاں لگی ہیں۔ پہلی دفعہ کسی نے ریاست اور ملک اور فوج کے خلاف باتیں کی تھیں، ان کو تو بچنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اور سر جی جو یہ انقلاب لانا چاہ رہے تھے نا، جو انقلاب ہوتا ہے نا، اس میں وہ انقلاب کامیاب ہو جائے تو باقی مارے جاتے ہیں، اور اگر ناکام ہو جائے تو موقع پہ انقلابیوں کو گولی ماری جاتی ہے۔ یہ ابھی تک یہ زندہ ہیں، روز شام کو ٹی وی پہ 50 چینلوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، عمران کو رہا کرو جی، عمران کو رہا کرو، ان کو کالا پانی بھیجو، کالا پانی، سمجھتے ہو کالا پانی؟ عمر قید کی سزائیں ہوں، سزائے موت ہو، یہ رعایت کے مستحق نہیں ہے، یقین کریں نہیں ہے بالکل۔ یہ کوئی ظالم بندے کی تقریر نہیں ہے۔ جو پاک فوج کے خلاف ہے، جو ملک کے خلاف ہے، جو اسلام کے خلاف ہے، اس کی سزا یہی ہے جو میں بتا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے؟ تو چلیں آپ کو یہ بتا دیں کہ بہت بڑی خبر جو آپ کو بریکنگ نیوز ہم نے دی ہے، وہ سزائیں ہو گئی ہیں، بڑے بڑے لوگوں کو ہو گئی ہیں، اور یہ سارے ضمانت پہ تھے۔ ٹھیک ہے؟ اور آج جو فیصلہ ہوا ہے نا، کوئی فیصلہ سننے نہیں آیا، کوئی بندہ فیصلہ سننے نہیں آیا۔ ٹھیک ہے؟ اب انشاءاللہ ان کی گرفتاریاں ہوں گی اور اس کی رکنیت بھی ختم ہوگی۔ یہ جو بچر ہے، جو پنجاب میں اپوزیشن لیڈر ہے، اس کی رکنیت بھی ختم ہوگی، اور دوسرے لوگوں کی بھی اسی طرح ہوگی۔ تن کے رکھے سارے لوگ، ان کو تن کے رکھے سزائیں، عدالتیں دیں۔ اتنا 2.5 سال کے بعد ان کا فیصلہ ہو رہا ہے، ان کا فیصلہ سپیڈی ہوتا ہے۔ دہشت گردی کی کوئی بھی عدالت ہو 3-4 مہینے سے زیادہ وہ نہیں لیتی، لیکن ان کا 2.5 سال ہو گیا۔ فیض حمید کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ٹھیک ہے؟ یہ اگر حکومت تکڑی نہیں نہ ہوگی، یہ ریورس گیئر لگ جائے گا، سمجھے ہو ریورس گیئر؟ جی ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ جناب علی یہ ہوگا، اور باقی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بارش والی خبریں آ رہی ہیں، جو گاڑی میں وہ ایک کرنل صاحب اور اس کی بیٹی ڈوبے ہیں، تو وہ گاڑی بھی نہیں مل رہی۔ دیکھیں اتنا پانی تھا کہ ایک تو ڈیڈ باڈیاں ڈھونڈتے ہیں نا، گاڑی بھی نہیں مل رہی کہ جس کا پتہ چلے کہ جناب وہ کدھر گئی ہے گاڑی۔ ٹھیک ہے؟ امید کرتے ہیں کہ جناب علی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل سبسکرائب کریں سارے دوست۔ ٹھیک ہے؟ اور یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز تھی جو ہم نے آپ کو بتایا کہ قانونی ٹی وی ہمیشہ بریکنگ نیوز بتاتا ہے، اور قانونی مشاورت کے لیے ہمارا جو نمبر ہے 030047257552، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اونلی واٹس اپ
اونلی واٹس ایپ پہ کال کرنی ہے آپ نے. ٹھیک ہے, اوکے جی, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, سید حافظ عاصم منیر زندہ باد, شہباز شریف زندہ باد, مریم نواز زندہ باد, قانونی ٹی وی زندہ باد.